مظفر گڑھ دے وچ تے میں غلطی نمبر 2 کیتی آئی کئی زمانے مظفر گڑھ کیڑی جگہ ہے تیرا میرے گھر ہے صاحب دیا کیڑی جا سب دی منڈی دے اور رٹیاں دے نال جی جی صاحب اعزاز کا مقصد گھر دے نال اعزاز کا میری گل سندا پے ٹھیک ودے اعزاز خان دی روجی شادی میں کروائی آئی باجی مونا نال ہاں میں پہلے رشتہ دا کام کرندا ہوناں اج تیرے گھر رٹیاں دے نال کیڑی جا کولے رٹیاں دے اور کچی چوک کچی چوک دے کون تھی نے سیار یہ امبلیاں تیرے اپنے ہیں جی کیڑا امب ہے 64 موسمی 64 موسمی 64 ہے گفٹ ہے واہ اس کو لنگر میں رکھیں بھائی یہ میرے مہمانوں کے لیے آنے والے لوگوں کے لیے یہ مینگو دیں یہ کو سیو کریں ٹھیک ہے آپ اس کو لے جائیں اور باقی اعزاز خان کو میرا سلام باکسو ٹھیک ہے مظفر گڑھ دے میرا پہلا جڑا لنگوٹیا یار اعزاز خان ہے اعزاز خان میں ایک مرڈر کیس چھڑوا کے تا غلام حیدر جام والا ٹھیک ہے جاننے غلام حیدر جام کو جام والا چوک جاننے ابو جان دا ابو تے جان دے اعزاز خان کو کہ سلام کرنے میرے میرے تو میرا سلام آکھنے میں کی ٹھیک ہے تیرے وچوں پہلے میرا سلام پہنچا کھڑا سی ٹھیک ہے اعزاز خان سابق ناظم رٹیاں والا سبزی منڈی کے ساتھ مظفر گڑھ صحیح سلام پیش کر رہے ہیں بھائی جان السلام علیکم میرا قیمتی سجانے قیمتی سرمایہ ہے ٹھیک ہے ان کی وڈی زنانی کریندی شک ہوندو تے اج یہ تو سان نال گالی کرنے میں کو دسو تو شک کریندی میں کہ شک کو پک وچ بدلی کر دینے والا سا ہوں جڑے بیک ہوندا نکاح پوایا تے میرے خیال ہن دے جڈو چار بال ہن پیو بھائی ٹھیک ہے میرا سلام اقصو میرا سلام ٹھیک ہے سہی اعزاز خان صاحب اور عظمت و سلام تساں ایک قتل دے کیس دا راضی نامہ کروایا ہے میرے کو او احسان ساری زندگی نہیں بھول سکدا مہربانی شکریہ کیڑا خیال ہے